हेलो डियर फ्रेंड, कैसे हैं। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक ठाक होंगे। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। और आज मैं एक मैसेज सीखना चाहती हूँ। वो रास्त रो से कोई नेमत बाज ना रखेगा। ज़बूर 84 और उसकी 11 वर्स है। 84 ज़बूर है, 84 और उसकी 11 आयत है। उसमें लिखा है वो रास्त रोज़ से कोई नेमत बाज ना रखेगा। तो खुदा बाप वादा कर रहा है कि जो रास्त रोज़ से वो कहता है कि कोई नेमत बाज नहीं रखेगा। नेमतें कौन कौन सी होती हैं? नेमतें हम तो ख़ास तौर पर कहते हैं ओहो हमारे पास पैसा होना चाहिए। हर किसी को यही ख्वाहिश होती है मेरा बेटा हो, बेटी हो, औलाद हो। ये नेमतें होती हैं ना। हम चाहते हैं हमारी दिली मुरादें यही होती हैं, हमारी औलाद हो, अच्छी औलाद हो, खूबसूरत औलाद हो। तो खुदावंद कहता है कि खुदावंद बहुत सी पसंदीदा चीज़ें तो बाज़ रख सकता है। कि जैसे मतलब कई लोग हैं जिनको औलाद नहीं मिलती है, वो बहुत सारी ज़िंदगी दुआएं करते रहते हैं लेकिन औलाद नहीं होती है। कई होते हैं जिनको बेटे की ख्वाहिश होती है, बेटा नहीं होता। जिनको बेटी की ख्वाहिश होती है, बेटी नहीं होती। तो वो कह रहा है कि खुदावंद बहुत सी पसंदीदा चीज़ें तो बाज़ रख सकता है लेकिन कोई नेमत बाज़ ना रखेगा। यहाँ पर जो वादा है ज़बूर में वो ये लिखा हुआ है कि वो कोई नेमत बाज़ ना रखेगा। तो नेमत बाज़ ना रखेगा वही जानता है कि हमारे लिए कौन सी अच्छी चीज़ें हैं मेरे अज़ीज़ों। क्योंकि खुदावंद की मर्ज़ी है कि वो हमें क्या देना चाहता है, वो हमें कौन सी अच्छी चीज़ें देना चाहता है। क्योंकि ये है कि हमारी ख्वाहिश तो है कि हमारे पास सब कुछ ही हो दुनिया की। कौन सा इंसान है जिसको ये ख्वाहिश नहीं है कि मेरे पास दुनिया की हर दौलत हो, मतलब दुनिया की हर चीज़ हो। तो वो जानता है कि कौन सी चीज़ हमारे लिए अच्छी है और कौन सी हमारे लिए बुरी है। बाज़ चीज़ें यकीनन अच्छी होती हैं, इन्हें हम अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से मांग कर हासिल कर सकते हैं। बाज़ चीज़ें जो अच्छी हैं वो कौन सी चीज़ें हैं गैस करें। जो हम खुदावंद यीशु मसीह से मांगते हैं और वो हमें फरावानी से देता है, बहुत ज़्यादा तादाद में देता है। इसलिए कि हम अच्छी चीज़ें मांगें ना, अच्छी चीज़ें मांगें। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने जब सुलेमान को सवाल किया खुदा ने कि मांग कि तुझे क्या चाहिए, तो सुलेमान ने क्या कहा? उसने कहा मुझे बेटा दे दे, बेटी दे दे, मेरे को जो है बंगला दे दे, गाड़ी दे दे, मेरे को ये दे दे। नहीं, उसने दौलत नहीं मांगी। उसने कहा मुझे हिकमत दे, हिकमत। तो मेरे अज़ीज़ों, जब हमें हिकमत मिल जाती है तो हमें सब कुछ दुनिया की हर चीज़ मिल जाती है। ठीक है। तो इसलिए हमें जो है खुदा से पाकीज़गी मांगनी है। पाकीज़गी, खुदा हमें पाकीज़गी अता करे ताकि खुदा उनके कलाम में लिखा हुआ है गुस्सा करो पर गुनाह ना करो। मेरे अज़ीज़ों, गुनाह हम उस वक़्त करते हैं जब उसके हुक्मों को हम तोड़ते हैं। हम गुस्सा करते हैं, ज़रूर हमें बुरी बातों पे गुस्सा आता है। हम लड़ाई भी करते हैं बहन भाइयों से। लड़ाई शुरू से बाइबल मुक़द्दस में भी हम देखते हैं लड़ाइयाँ होती आई शुरू से ही। तो लड़ाइयों की तो ज़ाहिरी बात है, बहन भाई आपस में लड़ते भी हैं, सुलह भी होती है, सब कुछ। लेकिन हमें जो है वो गुस्सा करना है लेकिन गुनाह नहीं करना, गुनाह नहीं करना। तो पहली इसमें चीज़ जो दी गई है वो ये है कि पाकीज़गी। क्या हमें खुदा से मांगनी है? कौन सी नेमत? पाकीज़गी, कि वो हमें पाकीज़गी अता करे। पाकीज़गी एक नेमत है, ये है एक नेमत। वो हम में पाकीज़गी पैदा करेगा। जब हम खुदा को बोलेंगे खुदा बाप मुझे नेक औरत बना, मुझे नेक आदमी बना, खुदा बाप मुझे नेक लड़की बना, नेक लड़का बना। तो खुदा बाप भी हमें यही चीज़ें देखना चाहता है। तो वो ज़रूर हमारी दुआ को सुनकर हमें नेक बनाएगा। ठीक है। और जब हम नेक होंगे तो हम कोई बदी नहीं करेंगे, ना हम कोई किसी दूसरी औरत का ख्वाहिश करेंगे, ना हम किसी दूसरे मर्द की ख्वाहिश करेंगे, ना हम किसी लड़के की ख्वाहिश करेंगे, ना लड़की की ख्वाहिश करेंगे। क्योंकि हम जो है खुदा से पाकीज़गी मांग रहे हैं और वो हमारी पाकीज़गी के लिए आप जानते हैं वो वादा उसने किया है कि मैं तुम्हें पाक रूह दूँगा।
جو تمہاری ہر وقت مدد کرے گا، تو وہ ہمیں پاک روح دے گا، ٹھیک ہے؟ اور وہ پاک روح جو ہے وہ حکمت اور دانائی ہے، وہ کبھی بھی ہمیں خدا سے دور نہیں ہونے دے گا، نہ ہمیں کوئی برے کام کرنے دے گا، ٹھیک ہے؟ وہ ہمیں برے اور گناہ آلودہ چیزوں سے اور ایسی بری عادتوں سے غلبہ دے گا، وہ ہمیں فتح بخشے گا ان چیزوں پر۔ اگر ہمیں شیطان بہکانا بھی چاہے گا، ہمیں بری طرف لے کے جانا چاہے گا، تو ہمارا خدا ہمیں کبھی بھی اس طرف جانے نہیں دے گا، کیونکہ وہ ہماری حفاظت کر رہا ہے نا، ہم نے اس سے مانگا ہے، تو جب ہم نے اس سے پاکیزگی مانگی ہے تو وہ ہمیں اس پر فتح دے گا، شیطان پر ہمیں فتح دے گا۔ شیطان ہمارا کچھ نہیں پھر بگاڑ سکتا، نہ ہمیں برے ارادے آنے دے گا، نہ برے خیال آنے دے گا۔ ہمیں اس فتح اور غلبے سے محروم نہیں رہنا چاہیے۔ تو پھر خدا باپ جو ہے وہ نہ ہمیں ایسی مطلب برائی کی طرف آنے دے گا، نہ ہم کوئی غلط کام کریں گے، تو اس لیے اس سے پاکیزگی مانگیں۔ نمبر 2، وہ ہمیں کامل یقین اور اپنے ساتھ فروتنی، رفاقت اور کامل سچائی تک رسائی اور دلیری عطا کرے گا کہ ہم اس کی کفارہ گاہ کے پاس ہمیشہ رہیں۔ یہ عبرانیوں 9 اس کا 4 آیت میں لکھا ہوا ہے۔ وہ ہمیں کامل یقین اور اپنے ساتھ قریبی رفاقت، کامل یقین بھی دلائے گا، اپنے ساتھ قریبی رفاقت بھی رکھے گا، اور کامل سچائی تک رسائی اور دلیری عطا کرے گا کہ ہم اس کی کفارہ گاہ کے پاس ہمیشہ رہیں، کہ ہم ہمیشہ خداوند کے قریب رہیں، خداوند کی جو اس نے ہمارے لیے کفارہ دیا، قربانی دی، ہم اس قربانی کو یاد رکھیں اپنے ذہن میں، کہ جیسے یوسف جب اس کو گناہ کی آزمائش آئی اور نے کہا میرے ساتھ بدی کر، تو اس نے کہا میں اپنے خداوند خدا کو کیوں ناراض کروں، کہ میں ایسی بدی کر کے خداوند خدا کو کیوں ناراض کروں۔ میرے عزیزو، کیا ہے یہ بدی؟ ایک منٹ کا چسکا ہے، جس کی خاطر ہم اپنے اتنے بڑے خداوند کو، جو کہ ہمیں سب کچھ دینے پر قادر ہے، یہ تو ہم ایک آدمی یا ایک عورت جو ہے اس کے ساتھ 2 منٹ چسکا لے کے اور پھر اس کے بعد ساری زندگی کا گناہ کر بیٹھتے ہیں، اپنے خداوند کو اپنے آپ سے دور کر بیٹھتے ہیں۔ لیکن میرے عزیزو، خداوند خدا جو ہے وہ تو اتنا پیارا باپ ہے کہ وہ اگر ہمارے ساتھ ہے اور ہم بدی نہیں کرتے، تو یوسف کو دیکھیں آپ یوسف کو دیکھیں کہ اس نے کہا میں ایسی بدی کیوں کروں کہ اپنے خداوند خدا کو، تو پھر خدا نے اس کو اس ملک کا حاکم بنا دیا، اس ملک کا حاکم بن گیا، اتنی خدا نے اسے برکت دی۔ اگر آپ ایک چھوٹی سی آزمائش، ایک گھڑی کی آزمائش، ایک گھڑی کی گندگی کو اپنے پاس سے دور کر دیں گے، تو میرا خداوند آپ کو اتنی برکتیں دے گا کہ آپ سمیٹ بھی نہیں سکو گے، کیونکہ آپ نے کس کی خاطر کیا؟ خدا کی خاطر۔ یوسف نے کہا میں اپنے خدا کو کیوں ناراض کروں۔ یہاں تھوڑا سا سوچ لیا کریں، جب ایسی کوئی آزمائش آئے تو یہاں سوچ لیا کریں کہ میں اپنے خدا کو کیوں ناراض کروں کہ میں ایسی بدی کر کے اپنی ساری بلیسنگیں کو بیٹھوں اور لعنت لے لوں۔ تو میرے عزیزو، یہ بہت بڑی بات ہے۔ عبرانیوں 9 اس کی 4 آیت میں اگر ہمیں یہ چیزیں حاصل نہیں، تو اس کی وجہ ایمان کی کمی ہے۔ اگر ہم شیطان پر فتح نہیں پا سکتے، غلبہ نہیں پا سکتے، تو ہمیں جو ہے ایمان کی کمی کی وجہ سے ہے۔ یہ نہیں کہ خدا دنیا نہیں چاہتا، خدا جو ہے ہم مارنا نہیں چاہتا، وہ کہتا ہے ہر کسی کی توبہ تک نوبت پہنچے، ہر کسی کی توبہ تک نوبت پہنچے میرے عزیزو۔ تو ہمیں جو ہے وہ خداوند پر، شیطان پر غلبہ پا کر، اور ہمارا ایمان مضبوط ہوگا تو ہم شیطان پر غلبہ پا سکتے ہیں۔ تو ہمیں اپنا ایمان مضبوط رکھنا ہے۔ جو لوگ پاکیزگی میں جاں فشانی کرتے ہیں، جو لوگ پاکیزگی میں جاں فشانی کرتے ہیں، ہیلیلویا، انہیں وہ اطمینان آسمانی مجاز بڑا صبر اور سرگرم محبت دے گا۔ ہیلیلویا۔ خدا باپ جو ہے وہ کہتا ہے جو پاکیزگی کے لیے محنت کرتے ہیں، جو اپنے آپ کو راست باز ٹھہرانے کے لیے محنت کرتے ہیں، جیسے اگر ہم مقدس متی کی انجیل مبارک بادیوں میں دیکھیں تو وہاں لکھا ہوا ہے مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے بھوکے اور پیاسے ہیں،
میرے عزیزو، جو اپنی راست بازی کے لیے جاں فشانی کرتے ہیں انہیں وہ اطمینان آسمانی مجاز اور بڑا صبر اور سرگرم محبت دے گا۔ ہلیلویا۔ لیکن یاد رکھیں کہ ضرور ہے کہ ہم راست رو ہوں۔ ہم وہ لفظ یاد رکھیں ہر وقت اپنے دل میں جو یوسف نے کہے کہ میں ایسی بدی کیوں کروں کہ میں اپنے زندہ خدا کو ناراض کر بیٹھوں۔ بدنیتی کاروبار میں بد دیانتی، ریاکاری، فریب ہرگز نہ ہو۔ خداوند کہتے ہیں جو کام کرتے ہو یہ جان کر کرو کہ میں خداوند کے لیے کرتا ہوں۔ تو اس لیے میرے عزیزو، جب بھی کوئی کام کر رہے ہیں، جہاں بھی کر رہے ہیں، یہ جان کر کرو کہ ہم دیانتداری سے کریں، ہم کسی کو دھوکہ نہ دیں، اپنے مالک کو، کسی کے ساتھ ہم جو ہے وہ کوئی ایسی ریاکاری نہ کریں، کوئی غلط کام نہ کریں۔ ہمیشہ وہ راست رو سے کوئی نعمت باز نہ رکھے گا۔ تو میرے عزیزو، میری ویڈیو لمبی ہوتی جا رہی ہے، دل تو چاہتا ہے بہت کچھ کہنے کو، لیکن یہ اتنا بڑا وعدہ ہے، اسے ہم اپنی دعاؤں کی بنیاد بنا سکتے ہیں۔ ہم دعا کریں، خدا باپ میں راست رو بننا چاہتا ہوں، تو وہ ہمیں بنائے گا۔ آئیں ہم گھٹنوں کے بل جھک کر اس سے اس کے لیے دعا کریں کہ وہ راست رو سے کوئی نعمت باز نہ رکھے گا، اور خدا باپ تو مجھے راست رو بنا۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے آج کے اس زندہ اور بابرکت اور خوبصورت کلام کے وسیلے سے، اور خداوند مجھے بھی برکت دے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو۔